नूरानी कायदा। तख्ती नंबर 3 का सबक हमारा कुछ हो चुका है, एक दो हर्फ और पढ़ेंगे, फिर इंशाल्लाह तख्ती नंबर 4 को शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम। अलिफ लाम मीम। आज का जो सबक है और गुन्ने और मद का तरीका इसका उसी तरीके से अलिफ लाम मीम स्वाद। अलिफ लाम मीम स्वाद। और जिस गलती की वजह से मैं ये इशारा कर रहा हूँ वो है दरमियान वाला गुन्ना, और उसमें फिर गलती आ रही है, उसमें फिर गलती आ रही है, अभी भी गुन्ना सही नहीं है। फिर पढ़े शाबाश तवज्जो के साथ। अभी भी गुन्ना नहीं आ रहा सही। देख लें अब तशखीस तो देखें, मैंने तशखीस की है, मैंने बताया कि ये गलती होती है और अभी भी हो रही है, बता भी रहा हूँ, फिर भी हो रही है। और इस होने के बाद फिर मीम मीम, यहाँ पर 2-3 गलतियाँ होती हैं। कौन कौन सी? मीम स्वाद, ये कौन सी गलती है? आवाज़ें लगी। मीम स्वाद सत्ता, बीच में आवाज़ रोक देना। इसी तरह यहाँ पर बाज़ों से यहाँ गुन्ना हो जाता है। मीम स्वाद, होंठों को थोड़ी देर के लिए बंद रखेंगे, आवाज़ जा रही है तो गुन्ना खुद ब खुद हो जाएगा। तो इसलिए ये 3 मुमकिन गलती हैं जी। फिर एक मतलब मैं पढ़ रहा हूँ, बड़ी तवज्जो के साथ गुन्ने का खास ख्याल रखें, गुन्ने की ही गलती बीच में। तो उलमा किराम सब समझते हैं, ये बारीकियाँ जो हैं उन्हीं को तो दूर करना। अलिफ लाम मीम स्वाद। अलिफ लाम मीम स्वाद। अलिफ लाम नहीं करना। अलिफ लाम रा, ये गलत है। अच्छा, फिर किसी से पूछा जाए लंबा क्यों करते हैं, कहते जी खड़ी ज़बर ऊपर। ज़हन में एक लॉजिक तो है ना, उसकी दलील है, क्यों लंबा किया नहीं, खड़ी ज़बर है। अब उसका जवाब उसको कैसे समझाएंगे, मजबूत करेंगे। हाँ भाई ये खड़ी ज़बर है बेटा, आप पहली तख्ती खोलें, पहली तख्ती खोलेंगे, वहाँ देखिए जरा रा को, ये आगे रा के कुछ छोटा सा अलिफ लिखा होगा, रा के आगे छोटा सा अलिफ लिखा होगा। तो बेटा पहली तख्ती में कैसे पढ़ा था इसको, लंबा किया था या नहीं, रा ऐसे पढ़ा था। आप यूँ समझेंगे बेटा, ये जो रा के आगे अलिफ लिखा है, पहली तख्ती में ये अलिफ इसके आगे लिखा हुआ था, इस तख्ती में जब हम आए तो इसमें उसी के ऊपर आ गया। तो मिकदार दोनों में क्या है, एक जैसी है, बराबर है। जैसे पहली तख्ती में लंबा जितना पड़ा था इतना ही पढ़ेंगे, इससे ज़्यादा लंबे इसको नहीं करेंगे। तो ये दलील ज़हन में आ जाएगी।
اور اس میں وہی ممکنہ غلطی بیچ میں کلکلا سکتا غنہ نہ ہو، لام را یوں نہیں کرنا، ہونٹ تھوڑے سے بند رہے غنہ ہو جائے گا، الف لام بچوں کو اس سے بھی کم کرنا ہے، دوسرے دن ایک حرف پڑھنا ہے، ایک لفظ کا، ٹھیک ہے؟ ہم نے یہاں تک پڑھ لیا، اس کی پریکٹس کریں گے۔ اب آگے تختی نمبر 4 کا تھوڑا سا سبق پڑھنے لگیں گے، پھر ساتھ ساتھ ہی تختی نمبر 3 کو آگے تھوڑا تھوڑا چلائیں گے۔ اس تختی کی جو علمی باتیں ہیں وہ انشاءاللہ کل ترتیب سے عرض کروں گا، لکھنے والی جو آج صرف ادائیگی کے متعلق صرف چند حروف کا کام لگا کہ اس تختی میں تینوں حرکات کو اکٹھا اور ایک سانس میں پڑھیں گے، اکٹھا ایک سانس میں پڑھیں گے۔ کیا طریقہ ہوگا پڑھنے کا؟ اور اس کے لیے پھر چند رشتوں کا سہارا لیں گے، بچوں کو سمجھانے کے لیے، بچوں کو مانوس کرنے کے لیے کہ بیٹا ہم اس تختی کو کیسے پڑھیں گے۔ تو مثلا آپ چند حروف لکھ لیں گے، وہ کون کون سے ہیں؟ کاف، نون، میم، دال، یہ چند رشتوں کے نام ہیں۔ کیسے پڑھیں گے؟ جیسے کاکی کو، کاکی کو، اسی طرح دال کو پڑھیں گے دادی دو، دادی دو، دادی دو، دادی دو، مونٹ گول کریں گے پیش پر، دو نہیں، دادی دو، دادی دو۔ اور اسی طرح میم، مامیمو، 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 جی۔ اور آخر نون، نانینو، نانینو، مونٹ گول، نانینو، نانینو، جملہ پورا کرنا ہے پنجابی کے اندر، نانینو، نانینو، کی کہنا، کی کہنا۔ اب اس سے بچے بڑے خوش ہو جائیں گے، بچوں کو مانوس کرنا ہے۔ تو اب ایک دن میں نے بچے چھوٹے آئے تو میں نے پہلی تختی سے سبق پڑھانے کی کوشش کی، بسم اللہ پڑھاؤں یا لفا پڑھاؤں، پڑھے میں نے یہ پڑھانا شروع کر دیا۔ تو جب میں نے یہ چند حرف پڑھائے، دوسرے دن بھاگ کیا کرشا میرے سبق کیا سبق ہے؟ نانی نو کی کہنا، دادی نو کی کہنا، مامی نو کی کہنا۔ اب دیکھو کہ تلفظ اس کی زبان پہ آ گیا، کیوں جی؟ حروف کی ادائیگی زبان پہ آ گیا، کس کی وجہ سے؟ مانوسیت کی وجہ سے۔ تو اس لیے جب بچوں کو آج جو اسکول کے اندر پلے گروپ یہ کلاسوں کے نام رکھے ہیں، کیا پلے گروپ کا مطلب؟ کھیل کود کے اندر ہی انہوں نے بچوں کو نالج دینا ہے، بچوں کو معلومات دینی ہے، وہی بچے کا سبق ہے کھیل کود کے اندر۔ اور ہم کہتے ہیں نہیں، چھوٹا بچہ ہو لیکن سیریس ہو کے پڑھائیں گے، سیریس ہو کے پڑھے، وہ پھر مشکل ہو جاتا ہے۔ اس لیے کئی والدین پریشان ہوتے ہیں کہ جی بچہ اسکول میں بڑا شوق سے جاتا ہے، لیکن کیسے جب مسجد میں یا مدرسے میں پڑھنے کے لیے آتا ہے تو بڑا ضد کرتا ہے کہ میں نے ادھر نہیں جانا۔ تو اس لیے ہمارے الحمدللہ مکتب تعلیم قرآن کے حوالے سے اب بچوں کے لیے باقاعدہ انعامات، بچہ صحیح سبق سنائے، بچہ کسی بات کا صحیح جواب دے، بچہ صحیح کوئی عمل کر کے آئے، اس کو ٹافی میں کی صورت میں انعام دینا، اس کو وائٹ بورڈ پر سٹار بنا کر اس کو انعام دینا، یہ بیٹا آپ کے لیے ہاتھ پر سٹار بنا دیا، تو الحمدللہ اس سے پھر بچوں کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اور الحمدللہ ہم نے اس پر عمل کر کے دیکھا، ہمارے بچے جو مکتب میں آتے ہیں الحمدللہ وہ شوق سے آتے ہیں،
کیوں کر سے بچے الحمدللہ. تو آپ لوگ اس پر عمل کریں گے انشاءاللہ. یہ چند رشتوں کے نام نورانی کہتے ہیں.